बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं SRM पिंडी न्यूज़ चैनल। मैं हूं आपका मेज़बान शौकत मलिक, रावलपिंडी की ताज़ा तीन खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की इत्तेहादी हुकूमत के जाते ही हलीफ जमातों के मबैन इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हनीफ अब्बासी के दीगर रहनुमाओं की जानिब से रावलपिंडी में वफाकी हुकूमत की जानिब से दिए जाने वाले 50 अरब रुपये के फंड में से कराए जाने वाले तरक्याती कामों के सिलसिले में PDM में शामिल जमातों में खसूसन जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमाओं को नज़रअंदाज करने पर जमीयत उलमा इस्लाम ने भी रावलपिंडी में मुस्लिम लीग नून के खिलाफ अगले इलेक्शन में ऐलान जंग कर दिया और दावा किया है कि वो इलेक्शन में रावलपिंडी में मुस्लिम लीग नून का सियासी तौर पर जनाजा निकाल देंगे। SRM पिंडी न्यूज़ चैनल से खसूसी गुफ्तगू करते हुए जमीयत उलमा इस्लाम के ज़िला रावलपिंडी के अमीर और साबिक उम्मीदवार कौमी असम्बली डॉक्टर ज़ियाउर रहमान ने मुस्लिम लीगी रहनुमा हनीफ अब्बासी और दीगर रहनुमाओं पर शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि हनीफ अब्बासी को वज़ीर-ए-आज़म मियाँ शहबाज शरीफ ने रावलपिंडी में शहर और कैंट के इलाकों में तरक्याती कामों के लिए 50 अरब रुपये का खतीर फंड दिया, जो हनीफ अब्बासी के सवाबदीद पर था। इन लोगों ने तरक्याती काम करवाए। उन्होंने कर्नल शेर खान रोड समेत मुख्तलिफ यूनियन काउंसिलों में तरक्याती काम करवाए हैं, लेकिन JUI के रहनुमाओं को यकसर अंदाज किया है। उन्होंने धमकी दी है कि रावलपिंडी की मुस्लिम लीग नून तहरीक इंसाफ में कोई फ़र्क नहीं। इंशाअल्लाह रावलपिंडी से नून लीग का सियासी जनाजा निकालेंगे। ज़िले अमीर डॉक्टर ज़ियाउल्लाह खान ने कहा कि हनीफ अब्बासी रावलपिंडी मुस्लिम लीग नून और हनीफ अब्बासी ने माजी से कोई सबक नहीं सीखा। रावलपिंडी मुस्लिम लीग नून की अगर परवरी और साथियों के साथ बिलखसूस जमीयत उलमा इस्लाम के साथ नारवा सलूक और बदतरीन रवैया इख्तियार करने पर अवाम को के सामने लाएंगे। उन्होंने कहा कि मुश्किल वक्त में साथ देने वालों के साथ चालबाजियाँ मक्कारियाँ नून लीग का पुराना वसीला है। अपोजिशन में कदमों में पड़ने वाली नून लीग हुकूमत में गले पड़ने वाली रवेश पर आज भी कायम है। रावलपिंडी की मुस्लिम लीग नून और PTI में कोई फ़र्क नहीं। इंशाअल्लाह रावलपिंडी से नून लीग का सियासी जनाजा निकालेंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के करीबी साथी और आइंदा इंतखाबात के लिए कौमी असम्बली के हल्का N62 से उम्मीदवार नासिर महमूद भट्ट ने कहा कि जश्न आज़ादी मनाने का बुनियादी मकसद आज़ादी की नेमत का शुक्र अदा करना है। हमारी आबा व अजदाद ने बेशुमार कुर्बानियों से आज़ादी हासिल की है, इसलिए इसकी कदर मंजरत करनी चाहिए। हमारे कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, मरियम नवाज शरीफ और मियाँ शहबाज शरीफ ने मुश्किल वक्त गुजार लिया है। अब कायदीन और बरकत के लिए आसानियाँ ही आसानियाँ होंगी। मुश्किल वक्त में पार्टी के साथ खड़े रहने वालों को नवाजा जाएगा, उन्हें सोने से तोला जाएगा। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यूथ मीडिया टीम PP16 के ज़ेर एहतमाम जश्न आज़ादी की तकरीब से खिताब करते हुए किया, जिसका एहतमाम यूथ मीडिया टीम PP16 के सदर मलिक अदनान ने किया था। तकरीब में मलिक सुल्तान आवान, हाफिज़ अब्दुल्ला भट्ट, यामीन कियानी, अमानुल्लाह सत्ती, पाकिस्तान मुस्लिम लीग यूथ विंग मीडिया टीम PP16 के सदर मलिक अदनान, उमर शहजाद चौधरी, ताहिर मलिक, असद मलिक, असलान और बड़ी तादाद में यूथ मीडिया टीम के वर्करों ने शिरकत की। नासिर भट्ट ने कहा कि पार्टी की आदत रावलपिंडी की बाग डोर जिसको भी सौंपेगी हम अमीन कहेंगे। हम मुश्किल वक्त में आला क़यादत का चट्टान की तरह खड़े रहे हैं। एक भगोड़ा अब भी रावलपिंडी से भागा हुआ है। ये क़यादत पर जब भी मुश्किल वक्त आया मुल्क से भाग गया। मियाँ नवाज शरीफ पर जब मुश्किल वक्त था तो ये भागा, अब PTI को फंसा कर भाग गया है। रावलपिंडी मुस्लिम लीग नून का गढ़ था, एक बार फिर वोट से मुस्लिम लीग नून का गढ़ बनेगा और हम मुखालफिन को नालादही बुर्द करेंगे। मुस्लिम लीग नून के वर्कर मुस्तैद हो जाएं। अब जनरल इलेक्शन में दोबारा रावलपिंडी की तमाम कौमी सूबाई असम्बली की सीटों पर कामयाबी हासिल करनी है। अमीर जमात इस्लामी पंजाब डॉक्टर तारिक सलीम ने कहा है कि पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली में मर्दों के साथ साथ ख़वातीन और नौजवानों का इंतहाई अहम किरदार हो सकता है, लेकिन बदकिस्मती से हर आने वाली हुकूमत के पॉलिसियाँ ख़वातीन और नौजवानों की दुश्मनी पर मबनी रहीं। पाकिस्तान की आबादी में 69% नौजवान हैं, जिनमें बड़ी तादाद बेरोज़गार है। जमात इस्लामी नौजवानों के लिए एक मुकम्मल प्रोग्राम रखती है। 1 सितंबर को रावलपिंडी के तारीखी मैदान लियाकत बाग में ग्रैंड यूथ कन्वेंशन मरकज़ कर रहे हैं। इस मौका पर नौजवानों को कौमी धारे में शामिल करने के हवाले से यूथ चार्टर पेश किया जाएगा।
جماعت اسلامی نے قومی اور پنجاب کی سطح پر خواتین نوجوانوں کے لیے مکمل منصور تیار کر رکھا ہے۔ عوام نے اعتماد کیا تو عوامی مسائل حل کر کے عالمی سطح پر سبز لالی پرچم اور گرین پاسپورٹ کی عزت بحال کریں گے۔ انٹرنیشنل یوتھ ڈے کے حوالے سے منعقدہ تقریب اور وفاقی دارالحکومت میں خواتین کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر طارق سلیم نے کہا کہ الیکشن 2023 میں عوام نے درست فیصلہ کیا تو IMF کے بغیر ملکی وسائل سے معاشی بحران کا خاتمہ کر کے ایک اسلامی خوشحال اور فلاحی ریاست کے خواب کو تعبیر دیں گے۔ مالی خسارے کی بڑی وجہ اشرافیہ کی کرپشن اور عیاشیاں ہیں۔ کفایت شعاری کے پالیسی سے ہم نے کراچی، خیبر پختونخوا سمیت دیگر محکمات عوام کو ریلیف دیا۔ میرے جماعت اسلامی ساحل علاق میں بطور صوبائی وزیر خزانہ خیبر پختونخوا کو قرض فری صوبہ بنایا۔ نعمت اللہ خان نے سٹی ناظم کراچی کے طور پر خدمت کی نئی تاریخ رقم کی۔ پاکستان مسلم لیگ نون شعبہ خواتین راولپنڈی PP16 کی جنرل سیکرٹری مسز ملک خرم اوان نے کہا ہے کہ 14 اگست کا دن ہم پاکستانیوں کی زندگیوں کے لیے تاریخی اور اہم ترین دن ہے۔ اس دن ہمیں قائد اعظم نے آزادی دلا کر دنیا کے نقشے پر آزاد ملک پاکستان کو اجاگر کیا۔ یوم آزادی کو شاعرانہ شان طور پر منانا چاہیے۔ مسلم لیگ نون نے پاکستان بنایا تھا اور اب مسلم لیگ نون پاکستان کو بحرانوں سے نکال کر معاشی اور اقتصادی طور پر مضبوط بنانے کی کوشش کرے گی۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے گزشتہ روز یوم آزادی کے بارے سے مسلم لیگی رہنما یاسر خان کی خبان سر سید میں واقعہ رہائش گاہ پر کیک کاٹنے کی تقریب سے مہمان خصوصی کے طور پر خطاب کرتے ہوئے کیا، جس میں مسلم لیگ نون شعبہ خواتین کی کارکنوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ملک خرم اوان نے کہا کہ یہ تقریب مسلم لیگ نون شعبہ خواتین کی صدر بیگم طاہرہ اورنگزیب کی ہدایت پر منعقد کی گئی ہے۔ ہم ان کی قیادت مسلم لیگ کو راولپنڈی میں الیکشن میں کامیاب کرانے کے لیے رابطہ عوام مہم شروع کر رہے ہیں اور اس سلسلے میں ہم نے سوشل میڈیا کے ذریعے بھی عوام اور ووٹروں سے رابطہ کیا ہے اور یہ مہم شروع کر دی ہے اور انشاءاللہ اگلے الیکشن میں ہم راولپنڈی سے کامیابی سے ہمکنار ہوں گے۔ پاکستان عوامی تحریک PP18 راولپنڈی کا اجلاس ضلعی صدر غلام علی خان کی صدارت میں ہوا، جس میں ضلعی جنرل سیکرٹری سعید راجہ، ڈپٹی جنرل سیکرٹری امجد عباسی اور دیگر شریک ہوئے۔ اجلاس میں سینئر رہنما عوامی تحریک اسحاق عباسی کو PP18 کا عبوری صدر، عرفان مجید کو عبوری جنرل سیکرٹری، سینئر رہنما سابق کونسلر امتیاز کانی کو سینئر نائب صدر، محمد زریاف کو سیکرٹری کوارڈینیشن اور نئے شامل ہونے والے نوجوان دانش خان ترک کو مشاورت کے بعد متفقہ طور پر سیکرٹری اطلاعات نامزد کر دیا گیا۔ اس موقع پر صدر عوامی تحریک راولپنڈی غلام علی خان، جنرل سیکرٹری سعید راجہ اور ڈپٹی جنرل سیکرٹری امجد عباسی نے نو منتخب عہدیداروں کو مبارکباد دی اور امید ظاہر کی کہ یہ نو منتخب عہدیداران ڈاکٹر طاہر القادری کے مصطفی معاشرے کے پیغام اور پاکستان عوام تحریک کے عوامی منشور کو عوام تک پہنچانے کے لیے اپنی تمام تر توانائیاں صرف کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ راولپنڈی شہر کسی جماعت کا نہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم راولپنڈی شہر کو مصطفی معاشرے میں بدل کر رکھ دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ عوامی تحریک آئندہ جنرل الیکشن اور بلدیاتی الیکشن میں حصہ لے گی اور کارکنوں کو ٹکٹ دیے جائیں گے۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ اور سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے اعلان کیا ہے کہ وہ آج اتوار 13 اگست کی رات 10 بجے قوم سے خطاب کریں گے۔ ہفتے کی صبح جاری اپنے ٹویٹر پیغام میں کہا تھا کہ مجھے کبھی امید ہے کہ شہباز شریف اور نام نہاد اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض گزشتہ روز نگران وزیر اعظم کا اعلان کر دیں گے اور بات الیکشن کے وقت تک آگے نہیں بڑھنے دیں گے۔ یہ سب ٹوپی ڈرامہ کر رہے ہیں۔ نام انہوں نے فائنل کیا ہوا ہے، ایسے ہی اہمیت جتا رہے ہیں اور میڈیا کھیل رہے ہیں۔ یہ کمپنی کی مشہوری کے لیے جتنے مرضی دن لگا لیں، پاکستان کی سیاسی زندگی کے سیاسترین 16 مہینے تھے جو انہوں نے لگائے۔ غریب کو زندہ مار دیا ہے۔ غریب کے گھر آٹا، گھی، چینی، بجلی کا بل، بچوں کی فیسیں، گھر کا کرایہ وہ دینے کے قابل نہیں رہا۔ شہروں میں لوٹ مار شروع ہو چکی ہے۔ خانہ جنگی کا ماحول ہے اور کل سپریم کورٹ کا اہم فیصلہ آیا ہے اور جو یہ نئی تاریخ دیتے تھے کہ نواز شریف کل آ رہا ہے، پرسوں آ رہا ہے، ان خواہشوں پر پانی پھر گیا ہے۔ 90 دنوں میں الیکشن کروانے ہوں گے اور جو سلوک انہوں نے عوام سے روا رکھا ہے اس کے انتقام لینے کا وقت آ گیا ہے۔ 13 اگست کی رات انشاءاللہ 11 بجے میں لال حویلی کے باہر قوم سے خطاب کروں گا۔ اگر ضرورت پڑی تو آج شام بھی ایک ٹویٹ جاری کروں گا۔
کیونکہ میرے گھر کے نزدیک اور میرے رشتہ داروں اور میرے ملازموں اور جس طرح یہ رات کو میرے 2 ملازم اٹھا کر لے گئے ہیں ان کو لاپتہ کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ پاکستان کی سیاسی تاریخ کا سیاہ ترین دور تھا اور جیسے انتقامی سیاست کا عروج سمجھا جائے گا، لیکن بالآخر یہ شکست کھائیں گے اور عوام ووٹ کے ذریعے ان کو شکست سے فاش دیں گے۔ نہ یہ عوام میں جانے کے قابل ہیں، نہ کل تھے، نہ آج ہیں، نہ پرسوں ہوں گے۔ سیاسی طور پر انہوں نے اقتصادی، معاشی اور مالیاتی عوام کا جنازہ نکال دیا ہے، قوم کی معیشت تباہ کر دی ہے، لیکن اپنا بیج ستیہ ناز کر دیا ہے۔ عوام میں جانے اور منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے اور الیکشن کے دن ان کو اپنی سیاسی حیثیت کا اندازہ ہو جائے۔